فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. یہ سورہ غاشیہ کی ابتدائی آیات ہے، ابھی ہم نے تلاوت کی. آج اسی سورہ غاشیہ کے ابتدائی حصے یا نصف حصے کی تفسیر اور اس کی کچھ وضاحت ہم آپ سنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کو یہ مقام دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیدین اور جمعہ میں اس سورت کو پڑھا کرتے تھے دوسری رکعت میں، جیسا کہ صحیح مسلم میں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. بلکہ حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو یہاں تک بیان کیا کہ اگر کبھی جمعہ اور عید ایک دن میں اکٹھے ہو جائیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دو سورتوں یعنی سورہ الاعلیٰ اور غاشیہ کو عید میں بھی پڑھا کرتے تھے اور جمعہ میں پڑھا کرتے تھے. اس سے اس سورت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. یہ سورت ان سورتوں میں ہے جو مکہ مکرمہ میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل ابتدائی دور میں نازل ہوئیں. یہ سورت تین حصوں پر مشتمل ہے، یا اس سورت کے تین حصے ہیں. ایک حصہ جو ابتدائی ہے اس میں قیامت کے دن مومن اور کافر ان دونوں کی حالت کیا ہوگی اس کو بیان کیا گیا ہے. قیامت کی تصدیق کرنے والے اور قیامت کی تکذیب یعنی جھٹلانے والے ان دونوں کا انجام کیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قدر تفصیل سے واضح کیا ہے. آیات چھوٹی چھوٹی ہیں اور بڑی مختصر ہیں، لیکن اگر ان پر غور کیا جائے تو پورا نقشہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنمیوں کی تباہی اور بربادی اور ان کی بدحالی کا اور جنتیوں کی خوشی اور ان کی خوشحالی کا ذکر کر دیا ہے. دوسرا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور وحدانیت کے بیان میں ہے. قدرت پر اللہ تعالیٰ نے اونٹ کی تخلیق، پہاڑ کی تخلیق اور زمین کی تخلیق، ان چیزوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثال دی ہے، اور اس سے یہ بیان کرنا مقصد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اتنی عظیم اور اتنی عجیب و غریب مخلوق کو پیدا کر سکتا ہے تو اس کے نزدیک قیامت کا قائم ہونا یا قیامت کا قائم کرنا اس کے اوپر کوئی مشکل نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا اقرار نہیں کرتے تو، یا دوسرے الفاظ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو تم قبول نہیں کرتے جن کی دعوت کی اساس توحید ہے، تو گویا اولاً تو تم اپنی غبا اور بیوقوفی میں حد کو پہنچے ہوئے ہو کہ اتنی عظیم چیزوں پر کو تم سامنے اپنے دیکھتے ہو، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت یعنی قیامت کے قائم ہونے پر تم ایمان نہیں رکھتے. دوسری چیز، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اس دن کی ہولناکی اور پریشانی سے اپنے آپ کو بچاؤ تو اس رسول کی دعوت اور توحید کا اقرار کرنا تمہارے لیے ضروری ہے. تیسرا حصہ جو اس سورت کے اندر بیان کیا گیا ہے اس میں تو اول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی ہے، اور دوسرے اہل ایمان عموماً لوگوں کو اور خصوصاً اہل ایمان کو نصیحت کی گئی ہے کہ قیامت کے حالات کو یاد کریں، اس پر توجہ دیں اور اس پر ایمان لانے اور اس کے لیے تیاری کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورت کی ابتدا ایک سوال سے کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حل آتا کا حدیث الغاشیہ. حل کے معنی عموماً ہوتا ہے کیا. حل آتا کا کیا
آئی آپ کے پاس حدیث خبر الغاشیہ، غاشیہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے، یعنی کیا آپ کے پاس غاشیہ کی خبر آئی؟ غاشیہ اصل میں غشا، غشیہ یغشا کے معنی ہوتا ہے ڈھانپ لینا، چھا جانا۔ چونکہ قیامت ایک ایسی آفت ہوگی، قیامت ایک ایسی کیفیت ہوگی، قیامت ایک ایسے خوفناک حالات کے ساتھ پیش آئے گی جو ساری دنیا کو اور تمام مخلوق کو وہ ڈھانپ لے گی۔ اسی لیے غاشیہ بول کر کے کوئی ایسی مصیبت اور ایسی بلا مراد لیتے ہیں جو تمام موجودات کو کے گھیرے ہوئے ہو۔ تو حل عطا کا حدیث الغاشیہ، کیا ڈھانپ لینے والی یعنی غاشیہ کی خبر آپ کو نہیں ملی؟ یہ سوال اصل میں بطور تعظیم کے ہے، یعنی اس قیامت کی ہولناکی اور قیامت کے وقوع کی گویا ایک عظمت بیان کرنی ہے، یا اس کے خبر سے متعلق ہمیں ایک شوق دلانا ہے کہ اس کے بارے میں تمہیں معلومات حاصل کرنی چاہیے اور اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا حل عطا کا حدیث الغاشیہ، کیا تمہیں غاشیہ کی ڈھانک لینے والی کی خبر، ڈھانپ لینے والی چیز کی خبر تمہارے اوپاس نہیں آئی؟ یعنی یقیناً آئی ہے اور تم اس کو بڑا اہم سمجھتے بھی ہو۔ اس دن کیا صورت حال پیش ہوگی؟ اب یہاں سے اللہ تبارک و تعالی نے اہل جنت اور اہل جہنم، جنت جہنمی اور جنتی، ان دونوں کا ذکر فرمایا ہے۔ میں اس سے پہلے کئی بار اس سلسلے میں بیان کر چکا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں کہیں اہل جنت کا ذکر کرتا ہے وہیں اہل جہنم کا بھی ذکر کرتا ہے، جہاں جہنم کا ذکر آتا ہے وہیں جنت کا ذکر آتا ہے۔ اور عموماً آپ دیکھیں گے تو زیادہ تر اللہ تعالیٰ کی عذاب اور جہنم کا ذکر پہلے ہوتا ہے، جنت اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا ذکر بعد میں ہوتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ رحمت کی طرف انسان کی اور نعمت کی طرف انسان کی رغبت زیادہ ہوتی ہے، اور بغیر کسی کلفت اور تکلیف کے چونکہ خواہش کو پسند اس طرف راغب ہو جاتا ہے، لیکن عذاب کی طرف لوگوں کی رغبت کیا، اس سے خوف کھانا لوگ سمجھیے کہ لوگوں کے اندر کم ہی پایا جاتا ہے۔ آج دیکھیے دنیا میں جتنا لوگ جو ہے امیدیں رکھتے ہیں اتنا اللہ تعالیٰ سے خوف نہیں رکھتے۔ تو چونکہ دنیا کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ انسان کے اندر خوف کی اور رجا کی دونوں کیفیت پائی جانی چاہیے اللہ تعالیٰ کے بارے میں، یعنی اللہ تعالیٰ سے بندہ ڈرتا بھی رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی رکھے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرے ہی اور اللہ سے امید نہ رکھے، اور یہی نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے امیدیں باندھے رہے اور اللہ تعالیٰ کا خوف کچھ بھی نہ رکھے۔ لیکن یہ ہے کہ آیا یہ خوف زیادہ ہونا چاہیے یا کہ اللہ سے امید زیادہ رکھنی چاہیے، یہ اہل علم کے نزدیک قابل بحث چیز ہے۔ بعض اہل علم کہتے ہیں دونوں کی مثال چڑیا یا جہاز کے دو پر کی طریقے سے ہونا چاہیے، یعنی دونوں برابر، اللہ تعالیٰ سے جتنا خوف ہو اتنی ہی اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے۔ لیکن اگر اس کو اس طریقے سے کہا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا کہ جب تک بندہ بقید حیات اور صحت مند ہے ایسے وقت میں انسان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خوف غالب رہنا چاہیے، لیکن جب انسان کی موت کا وقت آئے، اب انسان کے روح نکلنے کا وقت آئے، تو ایسے وقت میں انسان کے اوپر رجا اور امید کا جذبہ زیادہ ہونا چاہیے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عموماً قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے عذاب کا اور جہنم کا ذکر پہلے فرمایا ہے، اس کے بعد جنت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے۔ اسی طریقے سے اس سورت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے پہلے جہنمیوں اور جہنم کی ہولناکی کا ذکر کیا ہے، پھر اس کے بعد جنتیوں اور جنت کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وجوہ یومئذ خاشعہ، وجوہ وجہ کی جمع ہے جس کے معنی چہرے کا ہوتا جانتے ہیں، وجوہ بہت سے چہرے، کچھ چہرے، یومئذ اس دن خاشعہ ذلیل ہوں گے، رسوا ہوں گے،
ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوگی، ذلت اور خاری ان کے اوپر مسلط ہوگی۔ وجوہ یومئذ خاشعہ، بہت سے چہرے ایسے ہوں گے یومئذ اس دن، خاشعتن، جن کے چہرے کیا ہیں؟ ذلیل ہوں گے۔ خشعہ کے معنی ہوتا ہے اصل میں نظر کو نیچی کر کے، اپنی حالت کو بالکل کمزور جیسی بنا کر کے انسان کھڑا ہو۔ اسی لیے نماز کے اندر خشوع اور خضوع کیا ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہو تو اس کی کیفیت ایسی ہونی چاہیے کہ ایک کمزور بندہ غلام ایک قوی اور مضبوط آقا کے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ تو وجوہ یومئذ خاشعہ، اس دن بہت سے چہرے ایسے ہوں گے جو خاشعہ، جھکے ہوئے ہوں گے، ذلیل ہوں گے، ذلت کی حالت میں ہوں گے، رسوا ہوں گے۔ کیوں ایسا ہوگا؟ ایسا کیوں ہوگا؟ اس لیے کہ وہ یہ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اعمال کو قبول نہیں کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں جو کچھ کیا انہوں نے اسے رد کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کے اعمال شرف قبولیت، ان کے اعمال کو شرف قبولیت نصیب نہیں ہوئی، چونکہ وہ دنیا کے اندر خشوع نہیں اختیار کیے، اللہ کے احکام کے تابع اپنے آپ کو نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کرنے خشوع کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، اس لیے ان کا بدلہ انہیں آخرت میں یہ مل رہا ہے کہ ان کے اوپر ذلت اور رسوائی طاری ہوگی۔ تو وجوہ یومئذ خاشعہ، یہاں وجہ سے مراد صرف چہرہ نہیں ہے بلکہ پوری شخصیت مراد ہے، پوری ذات مراد ہے، لیکن چہرے سے تعبیر اس لیے کیا ہے، انسان خوش ہوتا ہے تو اس کا اثر چہرے پر ظاہر ہوتا ہے، انسان غم میں ہوتا ہے تو اس کا اثر چہرے پر ہوتا ہے، انسان قلق الجھن اور پریشانی کا شکار ہو تو اس کا اثر چہرے پر ہوتا ہے، انسان غصہ ہوتا ہے تو اس کا اثر چہرے پر ہوتا ہے۔ اس لیے چہرہ بول کر کے کیا مراد لی گئی ہے؟ اس پوری ذات مراد لی گئی ہے۔ تو وجوہ یومئذ خاشعہ، ان کے چہرے اس دن ذلت اور خاری کے شکار ہوں گے۔ عاملۃ ناصبہ، عاملہ کے معنی ہوتا ہے عمل کرنے والے، عمل کرنے والی، عمل کرنے والے۔ ناصبہ، نصبہ، ناصب کے معنی ہوتا ہے تھکنے والے۔ عموماً عامل بول کر کے یا عاملہ بول کر کے وہ ذات مراد لی جاتی ہے عمل کرنا جس کا شیوا ہے، جیسے مزدور ہے، ہم مزدور آدمی ہیں۔ کیا مطلب؟ یعنی ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے، صرف ہمارا کام کیا ہے کہ ہم مزدوری کر کے روزانہ مزدوری کرتے ہیں تو اپنی ضروریات کو پوری کرتے ہیں۔ تو عاملۃ ناصبہ، کام کرنے والے ہوں گے، محنت کرنے والے ہوں گے، کوشش کرنے والے ہوں گے، ناصبہ اور تھکنے والے ہوں گے یا تھکے ہوئے ہوں گے، پست ہمت ہوں گے، یہ معنی ہے اس کا عاملۃ ناصبۃ کا۔ اس جملے کا دو یا تین معنی بیان کیا گیا ہے۔ پہلا معنی عاملۃ ناصبہ کا یہ ہے کہ دنیا میں عمل کر کے وہ لوگ تھک گئے ہوں گے، دنیا میں عمل کرتے کرتے وہ لوگ تھک گئے ہوں گے، یہ عمل خواہ صرف دنیا کے لیے وہ کرتے رہے ہیں اور دنیا کے عمل میں اپنے آپ کو تھکا دیا ہے، جیسا کہ بہت سے لوگوں کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ دنیا کے لیے اتنی محنت کریں گے، اتنی مشقت کریں گے، اتنی سختی برداشت کریں گے، لیکن آخرت کے لیے ان سے صرف پانچ وقت کی نماز بھی آسانی سے پڑھی نہیں جاتی ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یبغض کل جعوری جو، اللہ تعالیٰ ہر متکبر پیٹو کو ناپسند کرتا ہے۔ ان اللہ یبغض کل جعذری جواد سخاب بالاسواق، بازار میں شور شرابہ کر رہا ہے، سخاب بالاسواق، اور آگے جیفت باللیل وحمار بالنہار، جیفت باللیل رات میں بالکل مردوں کے طریقے سے پڑا ہوا ہے، وحمار بالنہار اور دن میں گدھے کے طریقے سے مشقت اور محنت کر رہا ہے۔ تو پہلا معنی ہے عاملۃ ناصبہ، یعنی دنیا میں عمل کرتے کرتے وہ لوگ تھک گئے ہوں گے،
لیکن وہ عمل ان کے کسی کام نہیں آئے گا۔ اس سے مراد کافر بھی ہو سکتا ہے، بدعاتی بھی ہو سکتا ہے، اور صرف دنیا کے لیے عمل کرنے والا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی وضاحت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اس قصے سے ہوتی ہے جسے امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے البرقانی، ابو بکر البرقانی کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شام کی طرف تشریف لے گئے، ان کا گزر ایک گرجا گھر ایک دیر کے پاس سے ہوا، وہاں پر کھڑے ہو کر کے راہب کو آواز دی، لیکن جانتے ہیں راہب لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا تھا، ایک کٹیا میں اوپر سے اللہ کی عبادت کرتے تھے بیٹھ کر کے تاکہ کوئی ان تک آسانی سے پہنچ نہ سکے۔ تو اس راہب نے اپنا سر نکال کر کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اسے دیکھ کر کے رونے لگے۔ لوگوں نے پوچھا کہ آخر آپ رو کیوں رہے ہیں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ اس کی مشقت پر، اس کی محنت پر، اس کی کوشش پر میں رو رہا ہوں کہ یہ محنت اور مشقت اتنی کر رہا ہے، لیکن اس کا حشر آخرت میں کیا ہوگا، آگ ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، عاملتن ناصبتن، یعنی کام تو بہت کرتے رہے ہیں، کام کرتے کرتے تھک گئے ہیں، لیکن اس کا انجام کیا ہونے والا ہے، تصلا نارن حامیہ، جیسا کہ آگے آ رہا ہے۔ تو یہ پہلا معنی ہے۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ عاملتن ناصبہ، یعنی یہ قیامت کے دن ان سے ایسے عمل کا مطالبہ کیا جائے گا، ایسے کام کا مطالبہ کیا جائے گا جو انہیں تھکا دینے والا اور عاجز کر دینے والا ہوگا۔ مثال کے طور پر انہیں جہنم میں داخل ہونے کے لیے کہا جائے گا، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ ہر شخص ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے۔ انہیں 70 گز موٹی زنجیر کے اندر جکڑا جائے گا اور پھر اسے گھسیٹنے کے لیے کہا جائے گا۔ یہ ایک چند مثالیں میں دے رہا ہوں، ورنہ اگر پورا وہ نقشہ آپ دیکھیں کہ جہنمیوں کو جہنم میں کیا کیا عذاب ہے اور ان سے کن کن چیزوں کا مطالبہ کیا جائے گا، تو آپ لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ عاملتن ان سے عمل کے لیے کہا جائے گا، عمل کا مطالبہ کیا جائے گا، لیکن وہ ایسے عمل ہوگا جو تھکا دے گا۔ اس کو اس طریقے سے سمجھا جا سکتا ہے کہ دنیا میں چونکہ ان سے عمل کا مطالبہ کیا گیا تھا، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا مطالبہ کیا گیا تھا، لیکن ان لوگوں نے وہ کام نہیں کیا، اپنے آپ کو تھکایا نہیں، اپنے آپ سے انہوں نے کوئی ایسی محنت اور مشقت نہیں کی، اس لیے اب آخرت میں ان سے ایسے عمل کا مطالبہ کیا جائے گا جو تھکا دے گا۔ اسی لیے آپ جانتے ہیں بہت سے اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بتکلف نمازوں میں کھڑے ہوتے تھے، یہاں تک کہ ان کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا، اور ان سے اگر کچھ کہا جاتا تھا تو وہ کیا کہتے تھے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم میں کہ آپ جب کھڑے ہوتے تو آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا۔ مائی عائشہ پوچھتی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو تو معاف کر دیا ہے، آپ اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، کیا میں اللہ کا نیک بندہ نہ بن جاؤں؟ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دوسرے جو اللہ کے نیک بندے ہوا کرتے تھے وہ یہی کہا کرتے تھے کہ یہاں پر تھکا اس لیے رہے ہیں کہ قیامت کے دن یہ نہ تھکے بلکہ قیامت دن اسے آرام ملے۔ تو دوسرا معنی یہ ہے کہ جہنم میں یا آخرت میں ان سے ایسے عمل کا مطالبہ کیا جائے گا، جیسے آپ لوگوں نے بار بار پڑھی ہے کہ اگر کوئی شخص مثال طور پر یہاں اگر کوئی امانت رکھے تو اللہ نے مطالبہ کیا کیا ہے، کسی پر امانت رکھی جائے تو اس امانت کو ادا کر دے، اد الامانت الى من ائتمنک، یہ مطالبہ ہے۔ لیکن اگر کوئی اس امانت کو ادا نہیں کرتا ہے تو امانت کو قیامت کے دن اس سے مطالبہ کیا جائے گا اور کہے گا کہ امانت ادا کرو، وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی دنیا تو ختم ہو گئی، وہ چیز بھی ختم ہو گئی، اب میں اس کو کیسے واپس کر سکتا ہوں؟ لیکن اللہ تبارک و تعالی اس امانت کو اسی شکل میں بیعے نہیں جس شکل میں اس کے پاس تھی، اور اس نے خیانت کیا تھا، غبن کیا تھا، جہنم میں اسے دکھائی دے گا، وہ بڑی خوشی سے جلدی جہنم میں کود پڑے گا تاکہ اسے نکال کر کے لے کر کے آئے، جہنم کی تہ سے لے کر کے آئے گا، ابھی
جہنم کے دہانے پر پہنچ رہا ہوگا کہ اب اسے خوشی ہوگی کہ اب میں اسے اللہ کے حوالے, اسے جس کا ہے اس کے حوالے کر کے, امانت جس کی اس کے حوالے کر کے نجات پاؤں گا, پا جاؤں گا, تو پھر پھسل کر کے وہ امانت نیچے گر جائے گی, اور یہی وہ ایک لمبی مدت تک واللہ عالم کب تک کرتا رہے گا. تو یہی معنی لیا ہے بہت سے مفسرین نے کہ عاملۃن ناصبہ. تیسرا ایک معنی اور بھی ہو سکتا ہے جیسا کہ بعض مفسرین نے کیا ہے کہ عاملۃ فی الدنیا بالمعاصی, دنیا میں وہ گناہ کا عمل کرتے رہے ہیں اور گناہوں میں اپنے آپ کو تھکا دیتے رہے ہیں. چور چوری کرتا ہے کتنی مشقت اٹھاتا ہے, ڈاکو ڈاکہ ڈالتا ہے کتنی مشقت اٹھاتا ہے, تو اپنے گناہ کا کام کر کے کس قدر مشقت اٹھاتے رہے ہیں دنیا میں, تو ناصبۃ فی النار بالعذاب, آخرت میں انہیں جہنم کا عذاب ایسا دیا جائے گا جو انہیں تھکا دے گا اور پریشان کر دے گا. علی کل حال یہ تینوں معنی مفسرین نے کیا ہے, لیکن جہاں تک محسوس ہوتا ہے کہ تینوں معنی مراد ہو سکتے ہیں, اور سب سے بہتر معنی وہ ہے جو پہلا معنی ہم نے ذکر کیا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عاملۃ ناصبہ تصلا نارن حامیہ, وہ لوگ ایسی آگ میں تپائے جائیں گے, ڈالے جائیں گے. صلا صلی یصلا اور صلا یصلی کے معنی ہوتا ہے آگ پر تپانا یا آگ میں داخل ہونا. تو تصلا نارن وہ وجوہ کیا ہے, تصلا داخل ہوں گے نارن ایسی آگ میں, حامیہ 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 یہ ہمارے سخت گرم ہونا تپنا کے معنی میں ہے, یعنی وہ آگ اس آگ کے اوپر اسے قیاس نہ کرو, یہ آگ گرم ہے جلتی ہے لیکن اس سے کہیں زیادہ وہ آگ گرم ہوگی, جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ آگ جسے بنی آدم جلاتا ہے یہ جہنم کی آگ کے 70 حصے میں کا ایک حصہ ہے, اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ آگ کتنی گرم ہوگی. تو تصلا نارن حامیہ, پھر کیا, تسقا من عین آنیہ, آگ سے بچنے کے لیے پانی کا سہارا لیتا ہے انسان, آگ سے کے وجہ سے اگر پیاس محسوس ہو تو پانی اسے چاہیے, تو اس کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تسقا من عین آنیہ, تسقا پلایا جائے گا, دیا جائے گا, پانی دیا جائے گا, من عین ایسے چشمے سے, آنیہ انیہ ین آ کے معنی ہوتا ہے یعنا, یعنی سخت گرم ہو جانا, بالکل کھولتا ہونا, تو ایسے چشمے سے اسے پانی پلایا جائے گا جو چشمہ کھولتا ہوگا, گویا اس چشمے کا پانی کیا ہے کھول رہا ہوگا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءهم, اور انہیں ایسا پانی پلایا جائے گا جس کی وجہ سے ان کے آنت کٹ کر کے گر جائیں گے. وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ, اور اگر جہنم میں داخل ہونے والے اگر وہ پانی طلب کریں گے تو انہیں ایسا پانی دیا جائے گا جو تلچھٹ کی طریقے سے ہوگا, گرم ہوگا, يَشْوِي الْوُجُوهَ, اور پیتے ہی ان کے چہرے قریب جاتے ہی ان کے چہرے کو بھون کر کے رکھ دے گا, اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. تو کہنے کا مطلب تسقا من عین آنیہ, وہ چہرے ایسے چشمے سے پانی پئیں گے جو جس چشمے کا پانی کھولتا ہوگا, یہ تو پانی کا مسئلہ ہے, اور اگر کھانا طلب کریں گے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لیس لہم طعام الا من ضریع, انہیں کھانا جو دیا جائے گا لیس لہم طعام, نہیں ہوگا ان کے لیے کوئی کھانا الا من ضریع مگر ضریع, ضریع ایک کھادار پودا اور گھاس ہے جو حجاز کے صحرا کے اندر ہوتی ہے. اس آگ کی خصوصیت, اس پودے کی خصوصیت, اس گھاس کی خصوصیت یہ ہے کہ اولاً یہ بدبودار اور بڑی کڑوی کسیلی ہوتی ہے, اونٹ کے علاوہ اسے کوئی جانور کھاتا نہیں, اس کے قریب نہیں جاتا ہے, اور جب یہی گھاس خشک ہو جاتی ہے, یہی پودا خشک ہو جاتا ہے, تو اس میں زہریلا مادہ پیدا ہو جاتا ہے, اگر بکریاں وغیرہ کھائیں تو ہلاک ہونے کا خطرہ رہا کرتا ہے. تو وہی چیز ہے ضریع, جسے اگر تر ہو تو آج بھی کے عرب کے لوگ اس کو شبرک بولتے ہیں. تو لیس لہم طعام الا من ضریع, انہیں کھانے کے لیے وہ چیز ملے کچھ نہیں ملے گی ضریع, یہاں پر ضریع کہا گیا ہے ان کے لیے صرف کھانا
وری ہوگا، حالانکہ دوسری جگہ انہیں کچھ غسلین ہے اور اس قسم کی چیزیں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو جہنمیوں کو یہ ساری چیزیں ملیں گی، یا کسی مرحلے کے جہنمی ہوں گے جنہیں وری ہے، ان کے لیے کچھ غسلین ہے اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ان کو کھانے کے لیے ملیں گی۔ تو لا یسمن ولا یغنی من جوع، یہ ایسا کھانا ہوگا۔ دیکھیے کھانے کا دو اہم مقصد ہے، بلکہ تین مقصد ہوا کرتا ہے، کہ بسا اوقات انسان کوئی چیز صرف لذت کے لیے کھاتا ہے، دوسری چیز اہم چیز انسان کھانا کیوں کھاتا ہے، تاکہ اسے صحت نصیب ہو، اگر کھانا نہیں کھائے گا تو وہ کمزور اور ہو جائے گا، اور تیسری وجہ ہے جو سب سے اہم کھانے کی ہوتی ہے بسا اوقات اسے کیا ہے، یا عموماً اسے بھوک مٹانا ہے۔ تو دو چیزیں کھانے کی تو بڑی اہم ہیں، دو مقصد، ایک کیا غذا بنے جو جسم کو طاقت ملے، اور دوسری کیا ہے بھوک مٹانا، اور ایک تیسری وجہ بھی ہوتی ہے، انسان کھانا جو کھاتا ہے بسا اوقات لذت کے لیے کھاتا ہے، اسے بھوک نہیں لگی ہے، یا اسے مقصد کیا ہے، وہ اس چیز سے اس کو کوئی تندرستی نہیں ملنے والی ہے، لیکن صرف اس لیے ایک لذت کے طور پر کھا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ کھانا ایسا ہوگا، وری ایسی ہے کہ لا یسمن، نہ وہ موٹا کرے گی، نہ وہ تندرست کرے گی، ولا یغنی من جوع، اور نہ ہی بھوک سے بے نیاز کرے گی۔ یعنی کھانے کا جو دو مقصد ہوتا ہے، اس گھاس سے دونوں مقصد میں سے کوئی مقصد حاصل نہیں ہوگا، نہ اس کو کھانا بھوک مٹانے کے کام آئے گا، اور نہ ہی ان کے جسم کو کچھ قوت ملے گی کہ جس سے آگ کا مقابلہ کیا جا سکے۔ تو لا یسمن ولا یغنی من جوع، نہ وہ موٹا کرے گا کھانا ان کو، ولا یغنی من جوع، اور نہ ہی انہیں بھوک سے بے نیاز کرے گا۔ یہاں تک بیان تھا اہل نار کا، جہنمیوں کا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کا بیان کر رہا ہے، جیسا کہ ہم نے کہا اللہ تعالی دونوں چیزوں کو سامنے رکھتا ہے، اس لیے قرآن کو مثانی کہا گیا ہے۔ تو وجوہ ہوئیں یومئذ ناعمہ، اللہ تعالی ارشاد فرما رہا ہے کچھ چہرے ایسے ہوں گے جو تر و تازہ ہوں گے، وہاں تھا خاشعہ، ذلیل ہوں گے، مرجھائے ہوں گے، رسوائی ہوگی، اور یہاں کیا ہے ناعمہ، تر و تازہ ہوں گے، مرجھائے نہیں ہوں گے بلکہ کیا ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، بارونق ہوں گے۔ کیوں؟ انسان کے اوپر تازگی کب آتی ہے، انسان کے چہرے پہ رونق کب آتی ہے؟ جب اسے کوئی ایسی چیز سامنے آ جائے، اسے اطمینان ہو، اسے کوئی اچھی چیز حاصل ہو جائے۔ تو چونکہ حشر کے میدان میں یا قبر ہی سے جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھیں گے، نعمتوں کی امید ہوگی، تو وہ اس پر خوش ہوں گے، لہذا ان کے چہرے کے اوپر رونق آ جائے گی۔ تو وجوہ یومئذ ناعمہ، بہت سے چہرے ایسے ہوں گے جو ناعمہ، تر و تازہ ہوں گے، اس کے اوپر رونق ہوگی، وَلِسَعْيِهَا رَاضِيَةٌ، اس کے عَامِلَةُ النَّاصِبَةِ کے مقابل میں ہے کہ وہاں پر تھکے ہوں گے اور کام کرتے کرتے تھک گئے ہوں گے، اور یہاں پر کیا ہے لِسَعْيِهَا، لِسَعْيِهَا لام کے معنی لیے ہے، سعی کے معنی کوشش، عمل، اور اپنی یعنی چہرے، راضیہ، راضی ہونا اور خوش ہونا، گویا وہ لوگ اپنی کوشش پر خوش ہوں گے، دنیا میں جو انہوں نے کوشش کی ہے، دنیا میں جو انہوں نے مشقت اٹھائی ہے، اس پر اب خوش ہوں گے، اس سے راضی ہوں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو دیکھیں گے تو انہیں اطمینان ہوگا اور انہیں خوشی حاصل ہوگی۔ فی جنت عالیہ، بلند بالا جنت میں ہوں گے، اس لیے کہ جنت کی جو صفت ہے کیا ہے، وہ بلندی کی طرف ہے، اور جہنم کی جو صفت ہے وہ نیچے یعنی گڑھے کی طرف ہے، اسی لیے جہنم کو ہاویہ بھی کہا گیا ہے۔ کیا؟ ہاویہ۔ اور جہنم حدیثوں میں جہنم کی کتنی گہری ہے یہ چیز بھی اللہ کے رسول بیان فرمایا ہے کہ جہنم میں اگر ایک موٹی اور تگڑی اونٹنی جو ہوتی ہے، اتنا بڑا اگر کوئی پتھر جہنم کے دہانے پر ڈالا جائے، رکھا جائے، تو آخر تک پہنچنے کے لیے اسے 70 سال کی ضرورت پڑتی ہے، گویا اتنی گہرائی میں ہے، لیکن جنت اس کے برخلاف کیا ہے، وہ اونچائی۔ تو فی جنت عالیہ، وہ بلند بالا جنت میں ہوں گے، کیونکہ اس لیے کہ ان کے درجات بلند ہے، جیسا اللہ نے فرمایا فاولئک لہم الدرجات
العلا، ان کے لیے بلند بالا درجات ہوں گے. تو فی جنت عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ، وہ چہرے وہ ذاتیں یعنی وہ لوگ، لا تسمع فیہا نہیں سنیں گے اس میں، کس میں؟ اس جنت کے اندر. لاغیہ لغو سے بنا ہے، لغو بات، بےہودہ بات، عموماً ایسی بات کے لیے بولا جاتا ہے جو اس کو انسان، جس کا سننا انسان کو پسند نہیں ہے، جس کے سننے سے انسان کو کوفت ہوتی ہے، جس کے سننے سے انسان کو اذیت پہنچتی ہے. تو گویا جنت کے اندر انہیں کوئی ایسی بات سنائی نہیں دے گی، بلکہ وہاں پر تو کیا ہے، الا قیلن سلامن سلاما، وہاں تو سلامتی ہی سلامتی انہیں سنائی دے گی، ہر طرف سے لوگ سلامتی اور دعائیں دے رہے ہوں گے، وہاں پر تسبیح اور تحمید کے نغمے ہی سنائی دیں گے، وہاں پر بےہودہ باتیں نہیں سنائی دیں گی تو لا تسمع فیہا لاغیہ فیہا عین جاریہ. اس جنت کی ایک خوبی یہ ہے کہ جاریہ، جاری چشمہ ہوگا، صرف ایک چشمہ نہیں بلکہ بہت سے چشمے ہیں. قرآن مجید میں متعدد چشموں کا ذکر ہے، کافور کا ذکر ہے، تسنیم کا ذکر ہے، سلسبیل کا ذکر ہے. قرآن مجید میں فی جنات و عیون ہے، یعنی ایک ہی چشمہ نہیں، اس لیے مفسرین کہتے ہیں یہاں فیہا عین، عین ایک چشمہ جو جنس کے طور پر استعمال ہے، یعنی جن سے چشمہ پایا جائے گا، ایک ہے، دو ہے، تین ہے، کتنے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے. تو فیہا عین جاریہ، اس میں چشمہ جاری ہوگا اور یہ چشمے مختلف ہوں گے. فیہا اور جنت میں کیا ہے، فیہا سرر مرفوعہ، سرر سریر کی جمع ہے، جس کے معنی اونچی چارپائی یا تخت کے ہوا کرتا ہے، اونچی چارپائی کے اور تخت کے ہوتا ہے. تو فیہا ان جنتوں کے اندر سرر تخت ہوں گے، چارپائیاں ہوگی، مرفوعہ بلند اونچی چارپائیاں ہوگی، یعنی ظاہر بات ہے عام طور پر لوگ نیچے سونا یہ پسند نہیں، بلکہ مہمان کوئی ہے اسے کیا ہے، کیا مہیا کرتے ہیں، تخت اور چارپائی دیتے ہیں. تو فیہا سرر مرفوعہ، جیسا کہ ایک جگہ اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے، ہم و ازواج علی الارائک متکئون. اریکہ عام طور پر بلند تخت مسحری وغیرہ کو کہا جاتا ہے، تو ہم و ازواجہم علی الارائک متکئون، وہ اور ان کی بیویاں علی الارائک متکئون بلند تختوں کے اوپر ٹیک لگائے ہوں گے. تو فیہا سرر مرفوعہ، اس جنت کی خوبی یہ ہے کہ اس میں اونچے تختے ہوں گے یا اونچی چارپائیاں ہوں گی. واکواب موضوعہ، اور اکواب، اکواب جمع ہے کوب کی، کوب کے معنی ہوتا ہے پیالہ، ساغر عام طور پر اردو میں جیسے بولتے ہیں، آب خورے بھی بولا جاتا ہے، پانی جس میں پیا جائے. تو وہ اکواب موضوعہ، اور برتن ہوں گے، پیالے ہوں گے، آب خورے ہوں گے، ساغر ہوں گے، موضوعہ رکھے ہوئے، یعنی ان کے سامنے رکھے ہوں گے، وہ کہیں بلند نہیں ہے جہاں لانے کے لیے انہیں تکلیف اٹھانی پڑے، وہ ایسے کہیں سجا کے نہیں رکھے ہیں جنہیں جانے لینے کے لیے انہیں جانا پڑے، نہیں کیا ہے، بلکہ ان کے سامنے بالکل موجود ہوں گے. تو وہ اکواب موضوعہ، جب وہ چاہیں گے ان آب خورے سے، ان پیالوں سے پانی پی لیں گے. اور یہ آب خورے، یہ پیالے، جیسا کہ دوسری جگہ حدیثوں میں بیان کیا گیا ہے، سونے اور چاندی کے ہوں گے، جیسا کہ صحیح مسلم وغیرہ میں ایک حدیث ہے کہ جنتان من فضہ آنیتہما وما فیہما، دو جنتیں ایسی ہیں جو خالص چاندی سے بنی ہیں اور اس کے برتن اور جو کچھ بھی ہے چاندی کا ہے. وآنیتان من ذہب، اور دو جنتیں ایسی ہیں جو سونے کی ہیں اور جو کچھ اس میں ہے اس کے برتن اور جو کچھ ہے کس کا ہے، سونے کا ہے. تو یہ جو آب خورے ہوں گے وہ سونے، چاندی اور شیشے کے ہوں گے. ونمارق مصفوفہ، نمارق نمرکا کی جمع ہے، جس کے معنی بڑے تکیہ کے ہوتا ہے، ہمارے اردو میں عام طور پر اسے گاؤ تکیہ کہتے ہیں، جس پر ٹیک لگا کر کے لوگ بیٹھتے ہیں، اس لیے کہ ایک تکیہ ہوتا ہے جو سونے کے لیے ہوتا ہے، یہ سونے کے لیے نہیں بلکہ ٹیک لگانے کے لیے، اسے گاؤ تکیہ کہا جاتا ہے. تو وہی ہے نمرقہ. تو وہ نمارق مصفوفہ، مصفوفہ یہ سب سے بنا ہے، یعنی وہ نمارق جو گاؤ تکیہ ہوں گے وہ ترتیب سے لگے ہوں گے، صف در صف لگے ہوں گے،
الحمدللہ. تکیے جو ہوں گے وہ گویا کی قطار دردار رکھے ہوں گے جس پر وہ لوگ ٹیک لگا کر کے بیٹھے ہوں گے. وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ, بثہ کے معنی ہوتا ہے بچھانے اور پھیلا دینے کے. زرابیہ, زرابی اصل میں کہتے ہیں یہ عام طور عمدہ قسم کی جو قالین ہوتی ہے, تو وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ اور قالین عمدہ قسم کے ہیں وہ بچھے ہوں گے. یہ جنتوں کی نعمتوں کا ذکر ہے, اور یہ بات ہمیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عموماً انہی چیزوں کا استعمال کیا ہے جو چیزوں کو ان نعمتوں کے لیے ہم سمجھ سکیں, ورنہ جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول ہے کہ اللہ تبارک دنیا کے اندر دنیا کی جن چیزوں کا نام جنت میں لیا جا رہا ہے یہ صرف نام میں مشابہت ہے لیکن حقیقت میں مشابہت نہیں ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, فلا تعلم نفس, کوئی نفس نہیں جانتا ہے کہ ما اخفی لهم من قرۃ اعین, ان کے آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے ہم نے کیا کیا جمع کر رکھا ہے. جیسا کہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں وہ ہے ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, جنت میں تو وہ نعمتیں ہوں گی یعنی گویا ایسے گاؤ تکیے ہیں, تکیے ہیں, ایسے تختے ہیں, ایسے آب خورے ہیں کہ جن کے بارے میں ہم نے نہ سنا ہے نہ ہمارے تصور میں آ سکتی ہے نہ ہم نے کبھی اس کو دیکھا ہے. تو یہ چیزیں جو بیان کی گئی ہیں صرف بطور نام کے طور پر ہیں, نہ کہ ان کی حقیقت کو ہم اور آپ سمجھ سکتے ہیں. آج کی مجلس میں یہیں پر ٹھہرتے ہیں, باقی باتیں انشاءاللہ اگلا حصہ اگلی مجلس کے اندر ہم اس کو رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آخرت کے لیے اور جنت کے لیے تیاری کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966-5089-59707. واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966-5026-2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.